तो हेलो अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करते हैं तो खैरियत से होंगे, खुशवाश होंगे। और मैं हूँ दिनत इकबाल और आप लोग देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल दिनत इकबाल लाइफ स्टाइल। तो आज है वेडनेसडे, आज बुध का दिन है। मेरे हस्बैंड चले गए हैं काम पर और अभी तक मैं जगी हुई हूँ, वरना तो मैं थोड़ी देर अपना आराम कर लेती हूँ, थोड़ी देर सो जाती हूँ। नाश्ता तो मैंने कर लिया, अभी मेडिसिन मैंने खाई नहीं थी। तो मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि बहुत ही एक अफसोसनाक ख़बर है, बहुत यानी कि बैड न्यूज़ है कि अभी परसों मेरी गोपाल भाई से मेरी बात हुई थी तो उन्होंने बताया था। मेरी उनसे सलाम दुआ हुई थी तो उन्होंने मुझे बताया था कि डेथ हो गई। तो मुझे नहीं मालूम, मेरे को कुछ समझ में नहीं आया कि किसकी डेथ हुई। तो मैंने बोला चलें मैं आपसे बाद में बात करूँगी। कल मैं वीडियो देख रही थी, कल वीडियो नहीं, मैं कल टीवी देख रही थी तो उसके अंदर मुझे को एक यानी कि उनकी गोपाल भाई की एक वीडियो आई। तो उनके जो वालिद मोहतरम हैं, उनके यानी कि अब्बू, उनकी हो गई है डेथ। तो मुझे बहुत ज़्यादा दुख हुआ। तो मैंने बोला अपने हस्बैंड से कि मैंने तो गोपाल भाई से मेरी बात हुई थी, उन्होंने मुझे बताया था लेकिन मेरी समझ में नहीं आया था कि किसकी हुई है। फिर मैंने फ़ोन बंद कर दिया था माजरत के साथ। तो कल उनकी अब्बू की, कल तो नहीं, पता नहीं, शायद 2-3 दिन तो हो गए होंगे। कल मैंने उनकी वीडियो देखी तो कल मुझे बहुत अफसोस हुआ। मैंने उनको बताया अपने हस्बैंड को कि गोपाल भाई की हैं, उनके अब्बू की हो गई है डेथ। तो ये कि फिर मैंने गोपाल भाई को मैंने 2 मैसेज भी छोड़े मोबाइल पर अफसोस के लिए। तो उन्होंने शायद सुने हैं लेकिन रिप्लाई नहीं दिया, बिज़ी होंगे। तो ये थी एक बैड न्यूज़ कि गोपाल भाई के जो अब्बू थे उनकी हो गई है डेथ। तो सब उनके लिए दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। पता नहीं कौन, अल्लाह ताला को कौन सी अदा पसंद आ जाए तो अल्लाह ताला माफ़ करने वाला, सज़ा ज़्यादा देने वाला अल्लाह रब की ज़ात है। हम नहीं बोल सकते कि वो ऐसे थे तो शायद उनको ऐसा हो या वैसा हो। तो ये हम कुछ नहीं बोल सकते। हम भी मुस्लिम हैं, हम भी बहुत गुनहगार हैं, नमाज़ भी पढ़ते हैं, सब करते हैं और नमाज़ छोड़ भी देते हैं, बहुत गुनहगार हैं। पता नहीं अल्लाह ताला को पता नहीं हमने ऐसे क्या गुनाह किए कि अल्लाह ताला हमें माफ़ी ना करे। शायद और ऐसा भी हो सकता है कि अल्लाह ताला को पता नहीं कौन हम गुनहगारों की कौन सी एक ऐसी अदा है जो पसंद आ जाए और अल्लाह ताला हमें बख्श दे। ये ये तो खैर अल्लाह और बंदे के आगे के मामलात हैं, हम कुछ नहीं बोल सकते। तो बस मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये था कि मैं आप लोगों तक एक पैगाम पहुँचाऊँ कि उनकी अब्बू की हो गई डेथ। तो आप लोग सब लोग दुआ कीजिए उनके लिए कि अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह ताला उनके दर्जात बुलंद करे। अल्लाह ताला को पता नहीं कौन सी उनकी अदा पसंद आ जाए तो अल्लाह ताला उनकी बख्शिश भी कर दे। तो ये बहुत ही अफ़सोसनाक ख़बर थी। देखें, साया इनके छत से, इंसान के सर से जो साया होता है वो होता है बाप का या शौहर का। सही है ना? अगर ये उठ जाए ना तो मैं कहती हूँ फिर तो ज़िंदगी बिल्कुल ही वीरान हो जाती है। कुछ भी यानी कि ज़िंदगी फिर ज़िंदगी नहीं रहती है। फिर इंसान समझौते के साथ ज़िंदगी बसर करता है। तो गोपाल भाई के ऊपर से, शहजाद के ऊपर से, जो उनकी बहन के ऊपर से बाप का साया तो गया, लेकिन उनकी अम्मी का जो सुहाग था वो भी दुनिया में अब नहीं रहा। उनके सर से जो छत थे वो अल्लाह ताला ने वो ले ली है। अल्लाह ताला को भी नहीं बोल सकते क्योंकि हम अल्लाह की बंदे, उनकी मानते हैं। जिसको आना है तो जो आया है वो तो अगर जाना ही जाना है, हमें जाना ही है। तो बस अल्लाह, मैं यही दुआ करूँगी कि मेरी वीडियो जो जो देखे तो गोपाल भाई से कांटेक्ट करें, उनके लिए उनसे क्या कहते हैं, ताज़ियत करें उनके अब्बू की, और उनके अब्बू के लिए दुआ कीजिए और उनकी अम्मी को सब्र आ जाए। ज़ाहिर बात है, शौहर है, शौहर एक अरसा उनके साथ ज़िंदगी गुजारी होती है, शादी होती है, बच्चे होते हैं, जवान होते हैं, परवरिश करते हैं, हर दुख सुख मियाँ बीवी, इतना औलाद और माँ बाप नहीं बांटते जितने मियाँ बीवी एक साथ दुख सुख बांटते हैं। तो ज़ाहिर बात है उनको ज़्यादा, मेरे जो अपना तजर्बा है, तो औलाद से ज़्यादा उनकी माँ को सदमा पहुँचा होगा, गोपाल भाई की अम्मी को। तो मैं यही बोलूँगी कि आप गोपाल भाई हो या शहजाद है या उनके बड़े भाई या बहनें, तो अपनी माँ की ज़्यादा से ज़्यादा केयर कीजिए, उनकी ज़्यादा से ज़्यादा यानी कि उनको टाइम दें और उनके यानी कि दुख के साथ साथ हमेशा उनके साथ रहें। सही है ना? सर बाप को तो चलो चला गया साया, ये तो अल्लाह की मर्ज़ी है, अल्लाह का काम है, लेकिन अभी आपकी माँ का साया तो है ना। तो आप लोग अपनी माँ को ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिएगा, मेरी इल्तिजा है, क्योंकि मेरे अपने ख़ुद के भी माँ बाप नहीं हैं।
تو اس لیے مجھے زیادہ دکھ ہوا. تو اس لیے میں چھوٹی سی ویڈیو بنا رہی ہوں, بہت زیادہ لمبی چوڑی نہیں کروں گی. ایک میری بس یہی میرا پیغام ہے کہ ان کی میں اگر پاکستان میں ہوتی تو میں ضرور جاتی گوپال بھائی کے. گوپال بھائی تو خیر چلے گئے ہیں, اپنے گھر شفٹ ہو گئے ہیں کماڈو سٹی میں, لیکن ان کے جو فیملی ہے وہ ہیں نام یاد نہیں آ رہا, وہاں رہتے ہیں شاید, نام مجھے یاد نہیں آ رہا, لیکن یہ کراچی میں ہی ہے. تو وہ ہمیں قریب پڑتا تو میں جاتی, ضرور جاتی, ان کی امی سے ملاقات بھی کرتی, تعزیت بھی کرتی, کیونکہ ایک مسلمان کا فرض ہے کہ کوئی بھی ہو, ہر کسی کے انسان کسی کے دکھ میں سکھ میں شامل ہو نہ ہو, لیکن میں کہتی ہوں دکھ میں تو ضرور ہو. صحیح ہے نا. اگر سامنے والا کیا کہتے ہیں, اگر وہ کوئی سی بھی قوم کا ہے, کسی بھی یعنی کہ کاسٹ کا ہے, لیکن یہ کہ اگر وہ دکھ میں ہے تو آپ ضرور شامل ہو, ان کی مدد کریں. صحیح ہے نا. خدا نخواستہ کچھ بات ہو گئی ہے تو ان کے گھر جائیں, ایسی کوئی ممانعت نہیں ہے ہمارے اسلام میں. ہمارے اسلام نے تو بہت آسانیاں پیدا کی ہیں, ٹھیک ہے نا. تو میں نہیں سمجھتی کیا کہتے ہیں ہندو, مسلم, سکھ, عیسائی یا کیا کہتے ہیں کوئی بھی, اگر کوئی بھی ایک دکھ میں ہے تو ایک دوسرا انسان اس کی مدد ضرور کرے اور اس کے لیے ضرور کھڑا ہو جائے. تو یہی انسانیت ہے اور یہی ہماری مسلمانوں کی نشانی ہے. تو میں اگر ہوتی تو میں ضرور جاتی گوپال بھائی کے پاس, گوپال بھائی کے گھر, ان کی بہنوں سے بھی ملاقات کرتی, ان کی امی سے بھی ملاقات کرتی. اور اب یہ کہ ابھی دور بیٹھی ہوئی ہوں تو میری مجبوری ہے, تو اللہ تعالیٰ سے میں یہی ہاتھ کروں گی کہ اللہ تعالیٰ ان کے جو والد محترم ہیں ان کو مغفرت فرمائے, ان کو جنت میں جگہ دے. اور بس یہی میں دعا کر سکتی ہوں. اور یہی تھی میری چھوٹی سی ولاگ, اور چھوٹا سا ولاگ تھا, چھوٹی سی نہیں, میرا سوری چھوٹا سا میں نے ولاگ بنایا تھا. اور ابھی سائمہ سے بھی میں پتہ کروں گی, سائمہ کو بھی معلوم ہوگا شاید گوپال بھائی کے ابو کا انتقال ہو گیا. بس میرے کو اس بات کا زیادہ دکھ ہے کہ میں کل اس دن میری بات ہوئی ہے, گوپال بھائی نے مجھے کہا کہ ڈیتھ ہو گئی ہے کسی اپنے کی, پتہ نہیں میری سمجھ میں نہیں آئے قسم سے, اور یہاں سے میرے پتہ نہیں نکل گئی دماغ سے کہ انہوں نے کیا بولا ہے. تو میں ہسبینڈ سے بات ہی کر رہی تھی کل کہ میں نے گوپال بھائی سے بات کری تھی, تو وہ کہہ رہے تھے کسی کی ڈیتھ ہو گئی ہے. تو یہ ان کی ابو کی ڈیتھ ہو گئی ہے, کیونکہ وہ قبرستان کا وہ انہوں نے تھمبنیل لگایا ہوا تھا. تو مجھے اتنا افسوس ہوا, میں نے یہ تو گوپال بھائی کے ابو کی ڈیتھ ہو گئی ہے. پھر میں نے کل میسج بھی کیا میں نے گوپال بھائی کو, تو انہوں نے سنا ہے میسج. تو بس اللہ تعالیٰ گوپال بھائی کو, شہزاد کو, ان کی بہنوں کو, سب کو صبر عطا کرے, اور ان کے جو والد محترم ہیں اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے, ٹھیک ہے. تو جو جتنے بھی یوٹیوبر ہیں میں کہتی ہوں سب کو ان کے گوپال بھائی کے ساتھ ان سے بات کریں, ان کے تعریف کریں, ان کے والد محترم کو لے کر. تو یہ بھی ایک ثواب ہے, صدقہ جاریہ ہے. تو ٹھیک ہے, بس یہ میرا تھا چھوٹا سا ولاگ. اور ابھی میں جا رہی ہوں کچن میں میرے تھوڑے سے برتن رہتے ہیں, میں نے ابھی ناشتے کے برتن نہیں دھوئے تھے, اور میری نماز کا بھی ٹائم ہو گیا. مجھے لگتا ہے اذان ہماری ہو گئی ہے ظہر کی, کیونکہ یہاں پہ آواز نہیں آتی ہے بالکل بھی نا. تو مجھے اتنا ٹائمنگ اتنا معلوم ہے کہ میں موبائل دیکھ کر نماز پڑھتی ہوں, بلکہ موبائل میں جو ٹائم ہوتا ہے میں 5 منٹ آگے بڑھا کے میں نماز پڑھ لیتی ہوں. تو یہ کہ ابھی ظہر کی نماز پڑھوں گی, ظہر کی نماز کے بعد پھر کچھ نہ کچھ ایک آدھ میں فروٹ کھاتی ہوں. کل ہسبینڈ لے کر آئے تھے ناشپاتی اور موسمبی وغیرہ لے کر آئے تھے, تو وہی کھا لوں گی. ورنہ تو میں نے کل طاہری بنائی تھی رات میں, آلو کی چھولوں کی, وہ بھی رکھی ہوئی ہے. اور شام میں میرے ہسبینڈ بنائیں گے ماش کی دال, تو ماش کی دال کی ریسیپی میں آپ سب لوگوں کو دوں گی. تو آپ میری جو فرینڈ ہے میرے برابر میں رہتی تھی سامیہ, وہ چلی گئی ہیں انڈیا یعنی کہ سیٹل ہو گئی ہیں. وہ وہی تھی انڈیا کی, حیدرآبادی تھی, لیکن کھانے بڑے زبردست بناتی تھی, بہت اچھے بناتی تھی کھانے. تو یہ ہے کہ پھر انہوں نے بھی کہا تھا, مجھے میسج کیا تھا کہ آپ ماش کی دال کی ریسیپی ڈالیں, مجھے بنانی ہے. تو میں نہیں ڈال پائی تھی, پھر کچھ نہ کچھ بن جاتا تھا, کبھی کچھ بن جاتا تھا, تو اس لیے میں نہیں ڈال پائی تھی بالکل بھی. تو اب ان شاء اللہ تعالیٰ ابھی شام میں بھی دال نکال کر آ گئی ہوں, میں نے دیگچی میں نکال کے رکھ دی ہے. ہسبینڈ وہ میں نہیں بناؤں گی, میرے ہسبینڈ بنائیں گے. وہ ماش کی دال بہت اچھے بناتے ہیں, جو بات ہے, ٹھیک ہے نا. تو میں یہ کہ کاٹ پیٹ کے رکھ دوں گی اس کو. انہوں نے کہا تھا کہ دال کو ابال کے نہیں بھگو کے رکھ دینا. ہاں ابالیں گے وہ خود ہی,
وہ اپنے طریقے سے بناتے ہیں، کتنی گلانی ہے کتنی نہیں گلانی ہے، بلا وجہ میرے سے زیادہ گل جائے وہ لیس چھوڑ دے تو وہ میری تو بینڈ بجا دیں گے، اسی لیے میں کچھ نہیں کروں گی، صرف میں کاٹا پیٹی کر دوں گی، ٹماٹر کاٹ دوں گی، ہری مرچیں کاٹ دوں گی، جو کاٹنا ہے سب کاٹ دوں گی، مسالے وسالے سب نکال کے رکھ دوں گی، خالی ان کو آ کے رسمیں دنیا نبھانی ہوگی اور بس۔ تو پھر یہ کہ اس کی بھی میں ریسیپی ڈال دوں گی تو سامنے آئی چلو ان کی بھی شکایت دور ہو جائے گی کہ زینت آپی نے اس کی ریسیپی ڈال دی۔ تو چلیے اسی کے ساتھ میں اب اجازت لیتی ہوں، نماز پڑھتی ہوں، کچھ کھاتی ہوں کیونکہ مجھے بھوک لگ رہی ہے، میں نے ابھی میڈیسن نہیں کھائی ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گی، پھر آؤں گے نئی بلاگ کے ساتھ، نئی ویڈیو کے ساتھ۔ تو جب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا، دعاؤں میں یاد رکھنا، اور گوپال بھائی کے ابو کے لیے بھی دعا کرنا، اور چلے اللہ حافظ، بائے بائے۔